कमाई खरीद ली मैंने, पाई पाई खरीद ली मैंने, हर कमाई खरीद ली मैंने। गौस के दर का मैं भिखारी हूँ, बादशाही खरीद ली मैंने। गौस के दर का मैं भिखारी हूँ, बादशाही खरीद ली मैंने। पाई पाई खरीद ली मैंने, हर कमाई खरीद ली मैंने। गौस के दर का मैं भिखारी हूँ, बादशाही खरीद ली मैंने। और कब अमीरों में खौस रहते हैं, हम फकीरों में खौस रहते हैं। कब अमीरों में खौस रहते हैं, हम फकीरों में खौस रहते हैं। और मेरे हाथों में जो लकीरें हैं, हर लकीरों में खौस रहते हैं, हर लकीरों में खौस रहते हैं। मेरे हाथों में जो लकीरें हैं, हर लकीरों में खौस रहते हैं। हज़रत गिरामी अशार बहुत सुनाने को जी चाहता है, मगर आइए चंद बातें आप सुन लीजिए। अशार आप शुराए किराम से सुनते हैं और सुनते रहेंगे। फिर जनाब गुलाम गौस गजाली से भी आप भरपूर नातहाए नबूवत व रिसालत और मनक़बत के अशार समाअत फरमाएंगे। चंद बातें मैं पेश करता हूँ। हजरात, मैंने ये सीखा ही लगी है कि आपको खुश करने के लिए कोई बात कहूँ मैं। आप नाराज भी हो जाएंगे तो मुझे इस बात का कोई गम नहीं होगा। गम तो तब होगा जब हमारा आका हमसे नाराज हो, हमारा अल्लाह, हमारे अल्लाह की, हम सबके पालनहार की रहमत हमसे रूठे। हमें उस वक्त खुशी हासिल होती है जब कोई नाराज हो तो हो, हमारा परवरदिगार हमसे राजी हो, हमारे आका हमसे राजी हो। आज ये मैं अल्लाह और रसूल की रजा की खातिर चंद बातें पेश करने की सआदतें हासिल करता हूँ। याद रखना प्यारे मुसलमानों, आप भी महसूस करोगे ये मौलवी बड़ा अजीब सा मालूम होता है। कभी हमारे हित में बातें नहीं करता, कभी हमारी अच्छाई की बातें नहीं करता, कभी हमारी खूबियों के तस्करे नहीं करता, कभी हमारे हुस्न जमाल की बातें नहीं करता, कभी हमारे सखावत की बात नहीं करता। मैं कहता हूँ प्यारे मुसलमानों, अरे मैं नहीं करता तो क्या करता? आपसे भी कहता हूँ, आप भी जब बात करो तो मुस्तफा के सखावत की बात करो, मुस्तफा के हुस्न की बात करो, मुस्तफा के किरदार की बात करो, मुस्तफा की अच्छाई की बात करो, मुस्तफा की खूबियों के तस्करे करो। अल्लाह करे हमारे मुंह में ऐसी जुबान हो, जब जुबान खुले तो मुस्तफा की तारीफ में खुले, जुबान खुले तो अल्लाह की हमद में। नारे तकबीर, नारे रिसालत, शान मुस्तफा। आप सरकार गौसे आजम के जिक्र की महफिल में आए हैं। बहुत देर से आप करामत भी सुनते रहे, मगर मौलवी जुनैद आपको करामत सुनाने नहीं आया है। करामत सुनते सुनते आप बूढ़े हो चुके हो, आपका जहन बूढ़ा हो चुका है, आपकी फिक्र बूढ़ी हो चुकी है। न जाने कितनी करामतें आपने सुन ली। गौसे आजम की जिंदगी का एक एक लम्हा करामत है, मगर आज गौसे आजम की जिंदगी के मुजाहिदे सुनो। वो गौसे आजम से मोहब्बत करने वालों, गौसे आजम की जिंदगी आप देखो। सरकार गौसे आजम इरशाद फरमाते हैं, अगर मैं अपनी जिंदगी के मुजाहिदे सुना दूं तो तेरा कलेजा पानी पानी हो जाएगा, तेरा कलेजा पानी पानी हो जाएगा। सरकार गौसे आजम खुद इरशाद फरमाते हैं, मेरी जिंदगी के बड़े मुजाहिदे नहीं, एक छोटा मुजाहिदा मैं सुनाता हूं तुम लोगों को। सरकार गौसे आजम फरमाते हैं, ये मेरी जिंदगी का सबसे छोटा मुजाहिदा है। मैं एक साल तक ठोस ग़िज़ाई चीजें खाता रहा, ठोस ग़िज़ाई चीजें खाता रहा, ठोस चीजों का इस्तेमाल करता रहा, खाता रहा, मगर एक कतरा पानी नहीं पिया। एक साल तक एक कतरा पानी हलक के नीचे नहीं उतारा, सिर्फ ठोस ग़िज़ाई चीजें खाता रहा। अल्लाहु अकबर। वो सरकार गौसे आजम पानी क्यों नहीं पी रहे हैं? सिर्फ ग़िज़ा का इस्तेमाल हो रहा है, सिर्फ खाना खा रहे हैं, वो भी ठोस चीजों का इस्तेमाल कर रहे हैं, नर्म चीजों का इस्तेमाल
استعمال بھی نہیں کرتے، جو ٹھوس چیزیں ہیں اس کا استعمال کرتے ہیں۔ سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں میں 1 سال تک پانی نہیں پیا، صرف کھانا کھاتا رہا۔ جب 1 سال پورا ہو گیا میں نے کھانا چھوڑ دیا، اب میں نے پانی پینا شروع کیا۔ 1 سال تک صرف پانی پیتا رہا، کھانا میں نے بند کر دیا، کھانا میں نے چھوڑ دیا، کھانا نہیں کھایا، ایک دانہ حلق کے نیچے نہیں اترنے دیا۔ میری طرف آپ کی توجہ ہو، آپ کا دھیان میری طرف ہو۔ میں جانتا ہوں اب کوئی آنے والا نہیں ہے، مگر میں صبر اس لیے کرتا ہوں جہاں کم ہوتا ہے وہی دم ہوتا ہے۔ جو عقل مند لوگ تھے وہ چلے جا چکے ہیں، ہمیں عقل مندوں کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں دیوانوں کی ضرورت ہے۔ جو دیوانے ہیں وہ اب بھی موجود ہیں، جو دیوانے ہیں وہ اب بھی موجود ہیں۔ غوث اعظم کا دیوانہ وقت کا تعجب نہیں کرتا، جب چاہو اسے بلا لو، غوث کے نام پہ دوڑے چلے آتے ہیں، غریب نواز کے نام پہ دوڑے چلے آتے ہیں، مجاہد ملت کے نام پہ دوڑے چلے آتے ہیں۔ سرکار غوث اعظم کی زندگی سنو، غوث اعظم ارشاد فرماتے ہیں 1 سال تک کھاتا رہا، پانی نہ پیا، اور جب 1 سال پورا ہو گیا تو پھر میں نے پانی پینا شروع کیا، اب کھانا نہیں کھاتا، کھانا میں نے بند کر دیا، ایک دانہ حلق کے نیچے اترنے نہیں دیا، صرف پانی پی پی کر گزارا کیا۔ سوال پیدا ہوتا ہے اے میرے پیرے پیرا، اے سرکار شاہ جینا، آپ بتائیے تو صحیح، آخر آپ نے اپنی زندگی میں یہ فلسفہ کیوں اپنایا؟ جب کھا لگے تو صرف کھا لگے تھے، اور کھانا جب چھوڑا تو صرف پینے لگے، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کا سبب کیا ہے؟ غوث اعظم ارشاد فرمائیں گے میں کھاتا اس لیے نہیں ہوں کہ پیٹ بھرا جائے، کھاتا اس لیے ہوں کہ زندہ رہوں اور اللہ کی تسبیح کرو، کھاتا ہوں اس لیے کہ زندہ رہو تاکہ اللہ کی بڑائی بیان کرو، اللہ کی کبریائی بیان کرو۔ کھاتا بھی ہوں تو اللہ کی رضا کے لیے کھاتا ہوں، پیتا بھی ہوں تو اللہ کی رضا کے لیے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، شان اولیاء۔ میرے دوست اور بزرگوں، سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں 1 سال تک صرف کھاتا رہا، پھر کھانا بند کیا، پانی پینا شروع کیا، 1 سال تک پانی پیتا رہا، جب 2 سال پورے ہو گئے نا تو پھر کھانا بھی بند کیا، پانی بھی پینا بند کیا۔ اب میں جنگل کا راستہ اختیار کیا، جنگل چلا گیا، جنگل جب پہنچا تو گھاس کی پتیاں شروع کیا کھانا، گھاس کی پتیاں کھانا شروع کیا، درختوں کے پتیاں کھانا شروع کیا، صرف درختوں کی پتیاں کھا رہا تھا، پانی بھی نہیں پیتا تھا، کھانا بھی نہیں کھاتا تھا۔ 3 سال چل رہا ہے، کھانا بھی بند ہے، پانی بھی بند ہے، درختوں کی پتیاں کھا رہے ہیں، گھاس کی پتیاں کھا رہے ہیں، صرف سانس کی ڈوری قائم رکھنے کے لیے، صرف زندہ رہنے کے لیے، تاکہ سانس کی ڈوری ٹوٹ نہ جائے، سانس ہماری رک نہ جائے، روح ہماری نکل نہ جائے، اس لیے وہ گھاس کی پتیاں کھا رہے ہیں۔ غوث اعظم فرماتے ہیں 1 سال تک صرف گھاس کی پتیاں کھاتا رہا، درختوں کی پتیاں کھاتا رہا، کھانا بھی بند رہا، پانی بھی بند رہا۔ غوث اعظم کے دیوانے اس کان سے نہ سننا جو تیرے سر سے لگا ہوا ہے، اس کان سے سننا جو تیرے سینے میں رکھا ہوا ہے، اس کان سے سننا جسے دل کا کان کہا جاتا ہے۔ اپنے کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے ذرا سوچنا، جس غوث کے ہم دیوانے کہلاتے ہیں، جس غوث کے ذکر کی محفل سجائے ہوئے ہیں، غوث اعظم نے اپنی زندگی میں ہمیں کیا درس دیا؟ غوث فرماتے ہیں 3 سال جب پورے ہو گئے، درختوں کی پتیاں بھی میں نے چھوڑ دیا، اب درختوں کی پتیاں بھی کھانا چھوڑا، کھانا بھی ہم نے چھوڑا، پانی بھی ہم نے چھوڑا۔ 3 سال پورے ہو گئے، اب میں جنگل سے پھر چلا، آبادی کی طرف آیا۔ اس جملے کو سنیے گا، آبادی کی طرف آیا۔ غوث اعظم فرماتے ہیں جب میں آبادی کی طرف آیا، جو عام لوگ رات میں کھانا کھایا کرتے تھے، رات میں لوگوں کے لیے جو کھانا بنا کرتا تھا، کھانا کھانے کے بعد جو کھانا بچ جاتا اسے چھوڑ دیتا تھا صبح کے لیے، مگر وہ کھانا صبح ہوتے ہوتے بدبودار ہو جایا کرتا، کھانے کے لائق نہیں رہتا، اس کھانے میں گند آ جاتا، اس کھانے میں بدبو آ جاتی، وہ کھانا جب سڑ جاتا لوگ اسے کوڑے کے ڈھیر پہ پھینک دیا کرتے تھے، اس لیے کہ اب وہ کھانا کھانے کے لائق نہیں ہے۔ جو کھانا باسی ہو گیا اس میں اندر بدبو آ گئی، لوگ اسے ردی کھانا سمجھ کر اپنے کوڑے پہ ڈال دیتے تھے۔ غوث اعظم فرماتے ہیں جب میں جنگل سے آبادی کی طرف آیا تو لوگوں کے ردی پھینکے ہوئے کھانے اٹھا کے کھانا شروع کیا۔ جو تم پھینک دیتے ہو غوث اعظم اسے کھا رہے ہیں، جو تم پھینک دیتے ہو غوث اعظم کھا رہے ہیں۔ جس کھانے کو کھانا جانور پسند نہ کرے عبد القادر جیلانی کھا رہے ہیں۔ غوث اعظم فرماتے ہیں لوگوں کے
मीठा ने 1 साल तक खाता रहा ताकि सांस की डोरी कायम रहे, ताकि रूह मेरी निकले नहीं, ताकि सांस मेरी चलती रहे, ताकि मैं जिंदा रह सकूं अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए, रसूल की इताअत के लिए, रसूल की पैरवी के लिए, सुन्नतों पे अमल करने के लिए। इसलिए जिंदा रहना चाहिए हो कि अल्लाह तो मखलूक खुदा की भीड़ लगी हुई रहती है, हम देखे जाते हैं मगर अल्लाह के फरिश्तों की बारात जब उतरती है तो हम उसे नहीं देखते हैं। आप सुनो न सुनो, अल्लाह के फरिश्ते तो समाअत फरमा रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों, आपका बोलना, आपका उठना बैठना सब मुलाहिजा फरमाया जा रहा है, सब खुदा की बारगाह में पेश किया जा रहा है। कौन बंदा तेरा किस हाल में है? मेरे मालिक तेरा फला बंदा इस हाल में है, तेरा फला बंदा सुभान अल्लाह बोल रहा है, तेरा फला बंदा अल्हम्दुलिल्लाह बोल रहा है। अब आइए तवज्जो से मेरी थोड़ी सी बातों को सुनिए। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। मेरी बातों में कड़वाहट जरूर होगी, मेरी बातों में तलखी जरूर होगी, जुमले थोड़े सख्त होते हैं मौलवी जुनैद के, मगर सच बोलने का आदी हूँ, सच बोलता हूँ, हक बोलता हूँ। आप भी सच सुना कीजिए, हक सुना कीजिए। याद रखना प्यारे मुसलमानों, वो आपको धोखा दे रहा है जो झूठी चापलूसी करके चला जाता है, जो झूठी तारीफ आपकी करके चला जाता है, बात बात पे आपको जन्नत की सनद दे के चला जाता है। याद रखना इतनी आसानी से जन्नत नहीं मिलती है, जन्नत पाने के लिए बड़ी कोशिशें करनी पड़ती है। अगर इतनी आसानी से जन्नत मिल गई होती तो नबी के सहाबा जंग में क्यों उतरते, नबी के सहाबा गर्दन क्यों कटाते, नबी के सहाबा शक्बेदारी क्यों करते, कोई तहज्जुद गुजार भी क्यों होता। इतनी आसानी से जन्नत नहीं मिलती है, बड़ी मुश्किलों से जन्नत मिलती है। कोशिशें करो, मेहनतें करो, सच बोला करो, वादा वफा किया करो, अल्लाह की रजा के खातिर जिया करो, तब कहीं जाकर जन्नत मिलेगी। अल्लाह फरमाता है, अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। अल्लाह फरमाता है, कसरते माल की तलब ने तुझे हिलाक कर दिया, माल की ज्यादा तलबी ने तुझे हिलाक कर दिया, माल के चक्कर में तुम तबाह हो गई, माल के चक्कर में तुम बर्बाद हो गई, माल के चक्कर में तुम कब्र तक जा पहुंचे, माल के चक्कर में तुम अपने आप को बर्बादी की तरफ पहुंचा दिया। याद रखना, इंसान माल कमाने के चक्कर में रहता है, पैसों कमाने के चक्कर में रहता है, सरमाए को जमा करने की फिक्र में रहता है। माल जमा करो, पूरी जिंदगी माल की फिक्र लगी रहती है, माल जमा करो, माल जमा करो, पैसे जमा करो, सरमाया जमा करो, बिल्डिंग बनाओ, 2-4 गाड़ियां खरीदो, अपने घर को सजाओ, अपने घर को बड़ी बिल्डिंग बनाओ। यही तो इंसान की फिक्र है। मैं तंज नहीं कर रहा हूँ, एक सच्चाई आपके सामने रखता हूँ। कौन कहता है माल न कमाओ? माल कमाना है, मगर जरा सा 2 मिनट मेरी गुफ्तगू को सुनिए, आप उसके बाद फैसला कीजिएगा। अल्लाह फरमाता है, मेरी बात तो नहीं है, नहीं, मैं अपने बाप की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अपनी कही हुई बात नहीं कर रहा हूँ, अपने दादाजी कही हुई बात नहीं कर रहा हूँ, अपने बाप की कही हुई बात नहीं कर रहा हूँ, परवरदिगार की कही हुई बात है ये। परवरदिगार फरमा रहा है, माल की कसरत ने तुझे तबाह कर दिया, माल की कसरत ने तुझे बर्बाद कर दिया, ज्यादा माल ने तुझे तबाह करके रख दिया। पूरी जिंदगी माल माल करते रहे, माल कमाते रहे, जमा करते रहे, जमा करते रहे, तेरी आंख बंद हो गई, माल पड़ा का पड़ा रह गया, आंखें तेरी बंद हो गई, माल पड़ा का पड़ा रह गया, सांसें तेरी टूट गई, तेरा सारा का सारा सरमाया धरा का धरा रह गया। शायद तुमने ये सोचा होगा माल इसलिए कमाओ, हम मर भी जाएंगे तो मेरे बच्चों के काम आएंगे, मगर वो माल जो तेरा बचा हुआ था, तेरी आंखें जब बंद हो गई थी, तेरे बच्चों ने उस माल को इस्तेमाल किया। याद रखना, बच्चे भी तेरी राह पे चल पड़े थे, वो भी पूरी जिंदगी माल माल करता रहा, उसकी भी आंखें बंद हो गई, माल पड़ा का पड़ा रह गया, माल काम न आया। तुमने माल कमाया दूसरों की खातिर, हिसाब तुझे देना पड़ेगा, हिसाब तुझे देना पड़ेगा। इतना माल कमाओ, हिसाब देने में दुश्वारी न हो सके। माल के चक्कर ने तुझे तबाह कर दिया, माल की तबाही ने तुझे बर्बाद कर दिया। माल माल करते रहे, माल जमा करते रहे, जमा करते रहे, पैसे जमा करते रहे, मगर हमारे काम ना आए, हमारे काम ना आए। मुहतरम दोस्तों, अल्लाह फरमाता है, हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, यहाँ तक कि तुम कब्रों में जा पहुंचे। पूरी जिंदगी माल कमाया, फिर तुम कब्र में चले गए, माल तेरा काम ना आया, पैसे तेरे काम ना आए, बिल्डिंग तेरी काम ना आई, महल तेरा काम नहीं आया। काम क्या आना था, काम क्या आना था। आओ थोड़ी सी बातें आप मोहब्बतों से सुन लो। एक बार दुरूद शरीफ पढ़े, अल्लाह
صلی اللہ علیہ سیدنا و مولانا محمد البارک وسلم صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جملے میرے تلخ ہوں گے ضرور مگر یاد رکھنا پیارے مسلمانوں میں آپ کا دشمن نہیں ہوں, میں آپ کا برا نہیں چاہتا ہوں. خدا کی قسم آپ کا دشمن وہ ہے جو آپ کی زندگی کے کردار کی خرابی دیکھ کر بھی آپ کو نہیں بتاتا کہ تم غلط راستے پہ چل چکے ہو. وہ آپ کا دشمن ہے جو آپ کو جہنم کی راہ سے روک کر جنت کی راہ پہ نہیں لگاتا. دوست آپ کا وہ ہے جو آپ کو گناہوں سے روک کر ثواب کے راستے پہ لگاتا ہے, جو نیکیوں کے راستے پہ لگاتا ہے. وہ آپ کا دوست ہے. میرے پیارے مسلمانوں, میرے نوجوان دوستوں, یاد رکھنا آپ کا میں دشمن نہیں ہوں, سچی بات بتا رہا ہوں, سچی بات بتا رہا ہوں. محبت سے میرے جملے سنو گے تو محسوس کرو گے مولوی جنید شاید صرف میری بات کر رہا ہے. ہر آدمی یہ محسوس کرے گا کہ صرف میری بات کر رہا ہے. حضرات اس لیے کہ یہ خرابی سب میں ہے. اللہ فرماتا ہے کثرت مال کی طلب نے تجھے ہلاک کر دیا. لیکن اب سوال پیدا ہوتا ہے اے مولوی یہ تو بتاؤ پھر کیا مال ہم نہ کمائے, کیا ہم پیسے نہ کمائے, کیا ہم دولت نہ کمائے, کیا ہم سرمایہ جمع نہ کریں؟ میں کہتا ہوں نہیں, ایسا نہیں ہے. تم نے آیت کا مفہوم سمجھا ہی نہیں. مال نہیں کماؤ گے تو بات نہیں بنے گی, پیسے نہیں کماؤ گے تو بات نہیں بنے گی, روپے جمع نہیں کرو گے تو بات نہیں بنے گی. کماؤ ضرور کماؤ, پیسے بھی کماؤ, روپے جمع کرو, سرمایہ جمع کرو. اگر تم پیسے نہیں کماؤ گے, بولو پیسے نہیں کماؤ گے, تم اپنی بیوی کو کیسے خوش رکھ سکو گے؟ پیسے نہیں کماؤ گے, اپنے بچوں کی تربیت کیسے ہو پائے گی؟ پیسے نہیں کماؤ گے, غریبوں کا سہارا کون بنے گا؟ پیسے نہیں کماؤ گے, بیواؤں کا درد کون سنے گا؟ پیسے نہیں کماؤ گے, مجبوروں کی مدد کون کرے گا؟ پیسے نہیں کماؤ گے, مسجد کی تعمیر کیسے ہوگی؟ پیسے نہیں کماؤ گے, مدرسے کی تعمیر کیسے ہوگی؟ پیسے کماؤ, مگر ایسا پیسہ کماؤ, ایسی دولت کماؤ جو دولت تجھے جنت کی راہ پہ لگا دے. ایسی دولت کو ٹھوکر مار دو جو تجھے جہنم کی راہ پہ لگاتا ہو, جو تجھے جہنم کی راہ پہ لگا دے. ایسی دولت کو ٹھوکر مار دو جو تجھے خدا کی رحمتوں سے دور کر دے, رسول کی رضا سے دور کر دے. ایسی دولت کماؤ جو دولت تجھے خدا کی رضا حاصل کرا دے, جو دولت تجھے جنت کی راہ پہ لگا دے. ایسی دولت توجہ ہے آپ کی؟ بولے کہ نہیں بولے؟ ختم کرنا. ایسی دولت کماؤ, ایسی دولت کماؤ, ایسی دولت کماؤ جو دولت تجھے اللہ کی رضا حاصل کرا دے, جو دولت تجھے جنت کی راہ پہ لگا دے, جو دولت تجھے رسول اللہ کی خوشنودی حاصل کرا دے, جو دولت تجھے غوث اعظم کے قریب کر دے, جو دولت تجھے مجاہد ملت کے قریب کر دے, جو دولت تجھے غریب نواز کے قریب کر دے, جو دولت تجھے محبوب الہی کے قریب کر دے. ایسی دولت کماؤ جو دولت تجھے حبیب ملت کا دوست بنا کے رکھے, حبیب ملت کا ساتھی بنا دے, حبیب ملت کا قریبی بنا دے. ایسی دولت کو ٹھوکر مار دے جو تجھے جہنم کی راہ پہ لگاتا ہو, جو نبی کا دشمن بنا دیتا ہو, جو نبی کا گستاخ بنا دیتا ہو. ایسی دولت ہمیں نہیں چاہیے. ایسی دولت چاہیے جو اللہ کی رضا حاصل کرا دے, جو رسول اللہ کی خوشنودی حاصل کرا دے. کثرت مال کی طلب نے تجھے ہلاک کر دیا. ہمیں ہلاکت کی طرف نہیں جانا ہے, ہمیں تباہی کی طرف نہیں جانا ہے, ہمیں بربادی کی طرف نہیں جانا ہے. ہمیں جانا ہے اچھائی کی طرف جانا ہے, ہمیں جانا ہے جنت کی راہ پہ جانا ہے, ہمیں جانا ہے اللہ کی رضا کے لیے جانا ہے, ہمیں جانا ہے رسول اللہ کی خوشنودی کی خاطر جینا ہے. توجہ سے چند باتیں اور سنیں. ایک بار محبت سے درود شریف پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. 5-7 منٹ اور بولیں. ایک فقیر سے کسی نے پوچھا, بتائیے کافر کون ہوتا ہے اور مومن کون ہوتا ہے؟ کافر کون ہوتا ہے اور مومن کون ہوتا ہے؟ اللہ اکبر. فقیر کامل نے کہا, اللہ والے نے کہا, اللہ کے ولی نے کہا, ارے یہ تو بڑا آسان ہے. کہا آسان ہے تو بتا کیوں نہیں دیتے؟ آسان ہے تو سمجھا کیوں نہیں دیتے؟ آسان ہے تو پوچھا کیوں نہیں دیتے؟ کافر کون ہوتا ہے اور مومن کون ہوتا ہے؟ غور سے سنیے گا میرے نوجوان دوستو. اس وقت میرے سامنے 90% صرف نوجوان بیٹھے جو قوم کا مستقبل ہے.
جو اچھا معاشرہ بنا سکتا ہے، جو ایک اچھا سماج بنا سکتا ہے۔ بوڑھوں سے اچھا سماج نہیں بنتا، بوڑھوں سے اچھی سوسائٹی نہیں بنتی۔ بوڑھوں کے کردار سے، ضعیفوں کے کردار سے، بزرگوں کے کردار سے اچھا معاشرہ تیار نہیں ہوتا۔ جوانوں کے کردار سے معاشرہ تیار ہوتا ہے، جوانوں کے کریکٹر سے معاشرہ تیار ہوتا ہے، جوانوں کی خوشدلی سے اور خوش اسلوبی سے ایک اچھا سماج اور ایک اچھی سوسائٹی قائم ہوتی ہے۔ میں نوجوان دوستوں سے عرض کروں گا، تیری زندگی بڑی اچھی زندگی ہے۔ تم یہ چاہتے ہو کہ شاید ہم لوگوں کی ابھی جوانی ہے، ہم لوگ ابھی جوان ہیں، ہماری عمر تو 20 سال کی ہے،